आपने सुना ही होगा कि अक्सर लोग जब सादगी की बात करते हैं, सफ़ेद पोशी की बात करते हैं तो कहते हैं जी हम तो प्याज के साथ बस रोटी खा लेते हैं, और ये बड़ा मशहूर बात की जाती थी। लेकिन इसमें एक विज़डम ये भी है कि प्याज आपकी बहुत सारी ग़िज़ाई जो ज़रूरियात हैं उसको पूरा करता है। इसमें बहुत सारे बेनिफिट्स छुपे हुए हैं। आजकल आप अक्सर सुन ही रहे होंगे, जिन लोगों को बालों के गिरने का मसला होता है, कहा जाता है कि जी प्याज का जूस या प्याज का तेल लगाइए तो बेहतर होगी। इसकी जो स्मेल है, जो फ्रेगरेंस है, वो आप कैसे सहेंगे और वो बालों से कैसे निकलेगी, वो एक अलग दास्तान है। लेकिन आज ज़रा बात करते हैं प्याज के अनगिनत फ़ायदों के ऊपर। वैसे तो उसका फ़ायदा एक ये भी है कि अगर आपको रोने का दिल चाह रहा हो तो आप प्याज काटना शुरू कर दें और आप आसानी से अपने तमाम गमों का जो ज़िम्मेदार है ना, वो प्याज को करार दे सकते हैं। हालांकि हो सकता है किसी और बात पे आप दुखी हों और आपकी आंखें छलक जाएं। क्या वजह है कि प्याज आपके मुख्तलिफ़ प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकती है? इसमें कौन से ऐसे इंग्रेडिएंट्स हैं, विटामिन्स हैं, एंटीऑक्सीडेंट्स हैं, आइए ज़रा जानते हैं, और वो भी तिब्बे नबवी की नज़र से। हमारे साथ आज मौजूद हैं आगा अब्बास साहब। अस्सलाम वालेकुम आगा साहब। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है आपके? अल्लाह का बड़ा करम है। मुझे ये बताएं, किसी ने मुझे बहुत पहले बताया था, और ये पुरानी कहानियों में हम सुनते थे कि अगर किसी को लगे कि उसकी आंखें कमज़ोर होने लगी हैं तो उसको किसी हकीम ने, यानी पुरानी कहानियों में हम सुनते हैं कि कहा कि रोज़ाना तुम एक बोरी प्याज काटा करो या चीला करो तो वो जो आंखों से पानी निकलेगा उससे नज़र दोबारा तेज़ हो जाएगी। ये सिर्फ कहानी है या इसमें कुछ हकीकत है? नहीं, इसमें ये मैं यूँ कहूँगा कि ऐसा नुस्खा बहुत कदीम ज़माने में चलता था। देखें, प्याज में एक चीज़ होती है सल्फ़र कंपाउंड, जिसको एलीन भी कहते हैं, तो उसकी वजह से ये आंसू आते हैं। सही। और अब तो सबको पता है कि प्याज काटने से पहले उसको भिगो दें आप, तो भिगो के काटें तो आंसू नहीं आते। अच्छा सिदरा, मैं आपके सुनने वालों की खिदमत में आज वो बातें बताऊंगा जो सोशल मीडिया पर नहीं मिलती हैं, वो बातें बताऊंगा। सबसे पहले मैं अर्ज़ करूंगा कि देखिए, अगर आप प्याज के फ़ायदे जानना चाहते हैं तो 3 फ़ायदे ऐसे बताऊंगा जिन बच्चियों के रिश्ते नहीं होते, तो आप सीक्रेट एक दे दूंगा प्याज के साथ। प्याज और रिश्तों का क्या ताल्लुक है आपस में? अब इसमें बताऊंगा इसमें क्या मिलाप है इसका, और क्या राज है इसका। दूसरी बात बताऊंगा, जिन लोगों को बेऔलादी के मसाइल हैं वो भी प्याज से मैं हल करके बताऊंगा आपको। तीसरा, अगर कोई चाहता है कि बाल बहुत ज़्यादा अच्छे हो जाएं, खुश्की सिकरी ख़त्म हो जाए, वो भी बताऊंगा। उससे पहले मैं एक चीज़ बता दूं, पूरी दुनिया जानती है कि प्याज के चीदा फ़वाइद क्या हैं। एंटी कैंसर है, एंटी ऑक्सीडेंट है, एंटीबायोटिक इसमें प्रॉपर्टीज़ हैं। इसमें अगर कोई कीड़ा काट ले उसको रगड़ें तो वो अब ठीक हो जाते हैं आप फ़ौरन। गुर्दे मसाने की पथरी के लिए, गुर्दे मसाने की सेहत के लिए बहुत अच्छी है। हार्ट अटैक को रोकती है। आपके अगर किसी को स्किन की प्रॉब्लम है, वो अगर खाएगा तो स्किन ठीक हो जाएगी। अब मैं जो बात बताने जा रहा हूँ, जो टॉप सीक्रेट है, ज़्यादातर लोगों को आपने देखा होगा कि टॉप सीक्रेट एंड में देते हैं, हम सबसे पहले दे देते हैं। सही। देखिए सिदरा, मेरे पास बहुत सारी बच्चियों की माँओं के फ़ोन आए और उन्होंने मुझसे कहा, आगा साहब रिश्ते वापस चले जाते हैं, आन के देखते हैं चले जाते हैं। मैं कितने देख के गए? उसने कहा जी आगा साहब 8 या 10 रिश्ते चले गए, मुझे बड़ा अफसोस है, बड़ा सदमा है। बच्ची मेरी बहुत अच्छी है। मैंने कहा मैं आपको ऐसी चीज़ बताता हूँ, आपके पास रिश्ते आएंगे, आप चूज़ी बन जाइए, आप रिजेक्ट करें, आप 8, 10 नहीं 15 रिश्तों में से आप सिलेक्ट करें। हाँ। कहने लगी अच्छा ये कौन सा राज है? हाँ। तो मैंने उनसे बताया कि आप अपनी बच्चियों को दिन में 2 बार ताज़ी सफ़ेद वाली प्याज काटें, और काटने के बाद उस पर सेब का सिरका थोड़ा सा छिड़कें और बच्ची से कहें जो भी खाना खाए सैलेड के तौर पे ये प्याज खा लें। दूसरे दिन आप फिर सफ़ेद वाली प्याज काटें, उस पर थोड़ा सा एक्स्ट्रा वर्जन ऑलिव ऑयल डालें और फिर बच्ची से कहें कि खाना जब भी खाए वो उसके साथ खाए। आप यकीन करें सिदरा, जो बच्चियों की माएँ रो रही थी कि रिश्ते नहीं आ रहे हैं और रिजेक्ट करके जा रहे हैं, उन बच्चियों की माँओं ने मुझे फ़ोन करके कहा आगा साहब अब हम रिजेक्ट कर रहे हैं। मेरी बच्ची के चेहरे पे वो निखार आ गया, वो शादाबी आ गई, वो खूबसूरती आ गई। प्याज खाने से चेहरे के नकूश हसीन हो जाते हैं, हदीस और रिवायात में पाया जाता है। प्याज खाने से चेहरे की रंगत खिल जाती है, चमक दमक बढ़ती है। पूरा मिस्र प्याज खाता था, प्याज के बगैर मिस्री रह नहीं सकते हैं, और मिस्र का हुस्न पूरी दुनिया में मशहूर है। पूरा अफ़गानिस्तान, पूरा ईरान और पूरा अरब कंट्रीज़ में प्याज सबसे ज़्यादा खाया जाता है। और आप उनकी रंगत देखें, उनकी आप कद व काद देखें, हड्डियों को बहुत मजबूत करती है, इसलिए कद भी लंबे हो जाते हैं। आप देखें कि प्याज खाने वाले लोगों की चेहरे सुर्ख व सफ़ेद होते हैं। मेरे कैपी के में
میرے KPK میں جو میرے پٹھان بھائیوں میں جو اتنا حسن آپ کو چمک دمک اور رونق نظر آتی ہے، جیتے رہے میرے پٹھان بھائی، وہ سب پیاز کھاتے ہیں۔ نہیں لیکن آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ، آپ نے کہا کہ یہ جو نسخہ ہے کہ دن میں 2 پیاز کھائیں خواتین لڑکیاں، اور اس میں آپ نے کہا کہ ایپل سائڈر ونیگر یا پھر اولیو آئل ڈال کے کھائیں، تو آپ نے کہا کہ بیسکلی چہرے پہ گلو لے کر آتا ہے، جی ہاں، جی ہاں، دیٹس دی پرپس۔ رشتے کا کوئی ٹوٹکا نہیں ہے یہ، پتہ چلا کہ ایک بوری پیاز آپ لے آئیں۔ دیکھیے ٹوٹکا اس طریقے سے ہے کہ جب آپ کا چہرہ اتنا حسین ہو جائے گا، آپ تعویذ مانگتے پھرتے ہیں، سب سے دعائیں پوچھتے پھرتے ہیں، آپ وربلی بھی کوشش کریں، اللہ نے عقل دیا، عقل سب سے بڑی نعمت ہے۔ جب آپ پیاز کھلائیں گے تو بچی کی چہرے میں اتنا حسن و جمال بڑھ جائے گا کہ رشتوں کی لائن لگ جائے گی۔ اچھا، یعنی بیسکلی آپ کی گلو کے لیے یہ نسخہ آپ ویسے بھی زندگی میں سکون لانے کے لیے، اپنی عقل، اپنی جاذبیت کو بڑھانے کے لیے کر سکتے ہیں، اور صرف پیاز نہیں، اس میں تھوڑا سا پڑھائی لکھائی بھی کر لیجیے گا۔ اچھا، دوسرا آپ نے پھر کہا کہ اگر ہیئر فال ہو رہا ہو تو اس کے لیے دیکھیے ہیئر فال کے لیے میں عرض کروں گا کہ آدھا پاؤ پیاز کا آپ پیسٹ بنا لیں۔ اچھا سوری، یہ کسی نے پوچھا ہے کہ وہ جو پہلے والا آپ کی بات تھی اس میں ایپل سائڈر ونیگر، پھر دوسرے دن آپ نے کہا زیتون کا تیل، ایکسٹرا ورجن، تو یہ آلٹرنیٹ کر کے کھاتے رہیں اس طرح؟ ایکسٹرا ورجن۔ دیکھیے میں عرض کر دوں سدرا، اتنی مہنگی کریمیں، اب میں خود بھی میں نے سرچ کر کے دیکھا، جب بچیوں نے مجھ سے کہا کہ آغا صاحب بہت مہنگی کریم ہے، 18,000 17,000 15,000 10,000، میں نے کہا 100 روپے کی پیاز یہاں سے خرید کے وہاں منگاتے ہیں اور وہاں اس کو بناتے ہیں اور 18,000 کی آپ کو بیچ دیتے ہیں۔ آپ 100 روپے کی پیاز یہاں خریدیں، 50 روپے کی کھا لیں، 50 روپے کی لگا لیں، وہی فائدے ملیں گے آپ کو۔ آپ یقین کریں، پیاز کھائیں، پیاز کھانے کے بعد آپ کے چہرے کے نقوش اتنے حسین ہو جائیں گے، میں گارنٹی سے بول رہا ہوں۔ آپ ہسٹری اٹھا کے پڑھ لیں پیاز کی کتابوں کے اندر، آپ حیران ہو جائیں گے پیاز اللہ نے کیا نعمت عطا کی ہے۔ اچھا، بالوں کے لیے میں عرض کر دوں سدرا کہ بالوں کے لیے آدھا پاؤ کے قریب پیاز کا پیسٹ بنا لیں، پھر اس کو فرائنگ پین میں آپ زیتون کا تیل لے لیں یا سرسوں کا تیل لے لیں یا آپ تلوں کا تیل لے لیں یا آپ ناریل کا تیل لیں تو تھوڑا سا پرانا رکھا ہوا لیں، اس کے ساتھ اس کو پکانا شروع کر دیں۔ جب وہ گولڈن شکل کا ہو جائے یا لائٹ براؤن شکل کا ہو جائے تو چولہا بند کر دیں آپ، ساری تاثیر پیاز کی اس میں آگے، پھر اس میں تھوڑی سی آپ کلونجی پسی ہوئی ڈال دیں، آپ تھوڑی سی پسی ہوئی کلونجی 1-2 ٹیبل اسپون کے قریب ڈال دیں اور اس کو ملا کے آپ شیشے کے جار میں رکھ دیں۔ اس تیل کو آپ روزانہ لگانا شروع کر دیں، گرتے ہوئے بال بند ہو جاتے ہیں، خشکی سکری ختم ہو جاتی ہے، بال لمبے ہوتے ہیں اور موٹے ہو جاتے ہیں، اور جن کے بال سفید ہونا شروع ہو گئے ہیں، پہلے سفید ہونے سے پہلے وہ گرے ہوتے ہیں، گرے سے واپس بلیک پہ آ جائیں گے، سفید نہیں ہوں گے۔ یہ اتنا کمال کا نسخہ ہے، زبردست۔ تو یہ تو 2 فائدے بڑے کام کے آپ نے بتایا، اس کے علاوہ بھی بینیفٹس ہوتے ہیں پیاز؟ تیسرا ایک فائدہ بتا رہا ہوں، غور سے سنیں، آپ یقین کریں، میں اس کو جا کے کتابوں میں پڑھ لیں، روایات میں پڑھ لیجئے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام کے پاس ایک شخص آیا، اس نے کہا مولا مجھے اولاد نہیں ہے، بے اولادی کا مسئلہ ہے، تمام اطباء سے علاج کرایا، آپ فرزند رسول کوئی نسخہ بتائیے۔ تو امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ سفید والی پیاز لیجئے اور گائے کا گھی ہو یا زیتون کا تیل ہو، اس کو ایک برتن میں گرم کیجئے، تیل کو یا گھی کو، اس کے بعد سفید والی پیاز آپ باریک باریک کاٹیے، جب وہ ہلکی سی سرخ ہو جائے تو 2 دیسی انڈے مرغی کے اس کو آپ پھینٹ لیجئے، پھینٹنے کے بعد اس میں اس کو تل لیجئے، تلنے کے بعد ناشتے سے پہلے 1 گھنٹے پہلے کھائیے، 1 گھنٹے کے بعد ناشتہ کیجئے، آپ کو مہینے سے 2 مہینے کے بعد آپ کو خوشی کی نوید ملے۔ یہ مردوں کو کھانا ہے، اسپمس کاؤنٹ بالکل نارمل ہو جاتے ہیں، جتنی تعداد چاہیے ہوتی ہے اتنی تعداد بڑھ جاتی ہے۔ اللہ نے بہت سارے نسخے ایسے پیدا کیے ہیں، ایسے لوازمات پیدا کیے ہیں کہ انسان کی پرابلمز دور ہوتی ہیں، اور میرے تجربے میں ہے سدرا کہ میں نے لوگوں کو بتایا اور اولادیں پیدا ہوئیں، اور آپ نیت کر لیں، دیکھیں آپ نیت کریں کہ میرا بیٹا پیدا ہوگا تو میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پہ محمد نام رکھوں گا۔ آپ یقین کریں روایات میں ملتا ہے، اگر آپ کوشش کریں، اللہ نے سورہ نجم میں فرمایا کہ تم جس چیز کی کوشش کرو گے ہم تمہیں وہی دیں گے، وہ تو دینے کے لیے منع ہی نہیں کر رہا، وہ تو بہانے ڈھونڈتا ہے میرا بندہ مانگے، اور مانگے تو نبی کے صدقے میں مانگے کہ میں نام رکھوں گا تو محمد نام رکھوں گا یا احمد نام رکھوں گا یا مصطفیٰ نام رکھوں گا تو بیٹا ہی پیدا ہوتا ہے۔ یہ بیٹے کے اس پہ بات اس لیے کر رہا ہوں کہ زیادہ تر 90% جو فون میرے پاس آتے ہیں بولتے ہیں بیٹا چاہیے۔
اس لیے میں نے بیٹے کا نسخہ بتایا. تفریق نہیں کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سب کو صحت مند, جیتی جاگتی, نیک صالح اولاد دے, اور یقیناً ان کے توسط سے آپ کی زندگیوں میں اور خوبصورتی اور پیس آئے. یہ تو تھے جی ہمارے پاس پیاز کے فوائد. ایک کوئک کویسچن آغا صاحب, ٹاپکلی جس طرح آپ نے کھانے کا مشورہ دیا اور مختلف اور چیزوں کو, اجزاء کو ہم ایز اے پیسٹ بنا کے, ماسک لگا کے استعمال کرتے ہیں. پیاز آپ نے صرف کہا کہ اس کو یا تو گرائنڈ کر کے بالوں میں لگایا جا سکتا ہے, اسکن کے لیے تو کوئی فائدہ مند چیز نہیں ہے, یا ہے؟ اسکن کے لیے بھی فائدہ مند ہے. دیکھیے میں اسکن پہ بھی لگائیں, اگر آپ لال نمک کے ساتھ لگائیں یا کھیرے کے ساتھ لگائیں تو اسکن کو گلو کرتی ہے. میں اپنا واقعہ سنا دوں, اپنا سدرا بہت جلدی سے بتا دوں. 15 سال پہلے یا 17 سال پہلے کی بات ہے, میرے یہاں ایک پھنسی نکلی اور اس کے بعد میں نے اس پھنسی کی جگہ پہ بلا ڈونا لگا لیا. وہ اس کی وجہ سے پورے بال میرے یہاں کے اڑ گئے. آپ یقین کریں, میں نے کوئی 15 سے 20 دن لال والا نمک اس سفید پیاز کے عرق میں ملا کے یہاں لگایا ہے. 15-20 دن کے بعد میرے بال آ گئے, اور یہ نیچرل بال ہیں میرے. زبردست جی. آغا صاحب, سو یہ زبردست آپ کے پاس ٹوٹکے موجود ہیں. آئی ہوپ دس از گوئنگ ٹو بی بینیفیشل فار آل, کیونکہ بال گرنے کا مسئلہ تو مجھے لگ رہا ہے پورے پاکستان کا کیا عالمی مسئلہ اس وقت بنتا چلا جا رہا ہے. تھینک یو ونس اگین فار بینگ ہیئر.